السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده رسوله، اما بعد، فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کا استقبال کرتا ہوں. ہمارا آج کا موضوع ہے دنیا میں کامیابی کیسے. الحمدللہ قرآن و حدیث سے ہمیں رہنمائی ملتی ہے، ہمیں راستہ ملتا ہے کہ آخرت کی کامیابی کیسے پائیں. لوگ عام طور سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ لیکن ہمیں جینا تو اب یہاں دنیا میں ہے، تو دنیا کی کامیابی کیسے، یہ ہمیں کہاں سے پتہ چلے گا؟ تو میرا سوال یہ ہے کہ کیا آپ کوئی بزنس مین ہیں جو اپنی تجارت اور بزنس کو ایکسپانڈ کرنا چاہتے ہیں، دنیاوی طور پر آگے بڑھنا چاہتے ہیں، یا آپ کوئی پروفیشنل ہے جو اپنے جاب میں، اپنے کریئر میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، یا ہو سکتا ہے کہ آپ کوئی اسٹوڈنٹ ہیں جو اپنے پڑھائی کے زمانے کی جد و جہد اور اسٹرگل سے گزر رہے ہیں، یا ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی دنیاوی طور پر کوئی بھی اپنے گول، ٹارگٹ، مقصد کو حاصل کرنے کی جستجو میں لگے ہوئے ہیں. تو اس چیز کے متعلق بھی کیا اسلام آپ کی رہنمائی کرے گا، یا یہاں پہ جا کر ہم آپ سے کہیں گے کہ جاؤ بھائی مغربی تہذیب کی طرف، وہاں پہ وہ لوگوں سے سیکھو، یہ ان لوگوں سے سیکھو، کیا ہے اس بارے میں صحیح بات؟ میرے برادرز اینڈ سسٹرز، میں آج آپ کے سامنے اسلام کا ایک بہت ہی الگ ڈائمینشن قرآن و حدیث سے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جو آج کئی بار ایسا ہوتا ہے بہت سارے لوگ بھول جاتے ہیں کہ اسلام اس چیز میں بھی ہمیں رہنمائی کرتا ہے. سوال یہاں یہ ہے کہ دنیا میں کامیابی کیسے پائیں. کوئی شخص پروفیشنلی آگے بڑھنا چاہتا ہے، کوئی شخص بزنس میں آگے بڑھنا چاہتا ہے، کوئی شخص ایجوکیشن میں، اپنے مقصدوں میں آگے بڑھنا چاہتا ہے، تو نمبر ون، کیا یہ چاہت جائز ہے یا ناجائز ہے؟ آئیے ہم اس تعلق سے سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ کیا یہ چاہنا صحیح ہے یا نہیں ہے. میرے برادرز اینڈ سسٹرز، صحیح بات تو یہ ہے اسلام نے ہمیں نہیں روکا ہے کہ ہم دنیاوی طور پر خیر اور بھلائیوں کو پائیں، نہیں روکا ہے. اسلام وہ دین نہیں ہے جس میں ہمیں جیسے سکھایا گیا ہوگا کہ جاؤ دیندار بننا ہے نا تو دنیا کو تیاگنا پڑے گا. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ کئی دھرموں میں یہ کنسیپٹ ہے کہ جو شخص دیندار بنتا ہے اس کو سب کچھ چھوڑ کر کے جنگل میں نکل جانا ہوتا ہے، ونواس لے لینا ہوتا ہے، یا روحبانیت اختیار کرنی ہوتی ہے کہ جیسے بیوی بچوں سے الگ تھلگ، کوئی شادی نہیں کرے گا، الگ تھلگ رہے گا. تو کیا اسلام نے یہ سکھایا ہے؟ تو ہم دیکھتے ہیں نہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام نے کمائی اور حلال روزی کو کمانے کو خیر بتایا ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، نیما مال الصالح للمرء الصالح، کتنا اچھا ہے اچھا مال ایک اچھے شخص کے لیے. اچھا مال یعنی حلال مال ایک اچھے شخص کے لیے کتنا اچھا ہے، یہ حدیث کی تحقیق صحیح الجامع میں ملے گی، حدیث صحیح سند سے ہے. تو مال اگر صحیح طریقے سے حاصل کیا جائے تو اسلام نے اسے برا نہیں کہا ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ دنیاوی طور پر کوئی گول اور ٹارگٹ جب تک قرآن حدیث سے ٹکراتا نہیں ہے، یا جب تک وہ ہمارا مین گول نہ بن جائے، تب تک کوئی پرابلم نہیں. اسلام نے یہ کہا ہے کہ اصل کامیابی کیا ہے، یہ یاد رکھو. دنیا کی اصل کامیابی یہ ہے کہ ہم آخرت کے تعلق سے صحیح ٹریک پر رہیں. اگر کوئی شخص دنیا کو اپنا گول بنا لے گا تو یقیناً وہ فیل ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ دنیا تو ہاتھ سے جانی ہے بھائی. اگر محنت کرے، کوئی گول حاصل کیے، کوئی شخص کمپنی میں مینیجر بننا چاہتا ہے، بن گیا محنت کر کر کے لیکن پھر آخر میں ایک دن مر گیا اور نہ اس کا پوسٹ اس کے ساتھ آیا، نہ اس کی پوزیشن، نہ اس کے امپلائیز، کچھ نہیں آیا. جو اس کے ساتھ گیا تو اس کا عقیدہ ایمان گیا اور اس کے اعمال گئے. تو یقیناً مین گول بنانا تو بیوقوفی ہے. اسی طرح کوئی شخص ہے جو پی ایچ ڈی کر رہا ہے، ڈاکٹر میڈیسن کر رہا ہے، اور پڑھ کے وہ بالکل پڑھائی میں، علم میں، نالج میں بہت آگے بڑھ جاتا ہے، ریسرچر بن جاتا ہے، سائنٹسٹ بن جاتا ہے، لیکن اسے یہ نہیں معلوم ہے کہ زندگی کا مقصد کیا ہے، اسے یہ نہیں معلوم ہے کہ میرا مالک کون ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ وہ انسان جاہل ہے، اگنورنٹ ہے. اسے یہ نہیں معلوم ہے کہ کس نے تمہیں بنایا، اسے یہ نہیں معلوم ہے کہ میں جی کیوں رہا ہوں. کتنی عجیب سی بات ہے، کہاں تو آپ اتنے بڑے انوینٹر بن رہے ہیں اور کہاں تو آپ کو یہ بھی نہیں پتا ہے کہ آپ کا مالک کون ہے. یہ تو بہت افسوس کی بات ہے. اسی طرح
हम ये देखते हैं कि कोई शख्स है जो दुनिया के अंदर बहुत माल कमा लिया, पैसे, मालदार, गाड़ी, बंगला, इज्जत, ताकत, सब कुछ है उसके पास, लेकिन आखिरत के लिए उसके पास ईमान नहीं है, अमल सॉले नहीं है। ये शख्स का क्या होगा? ये शख्स भी बहुत बड़ा फेलियर है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि कोई शख्स कितना भी मालदार क्यों ना हो, अपने सारे के सारे माल को दुनिया में ही छोड़ के जाता है। दुनिया से जाता है तो नॉट इवन अ सिंगल रुपी, एक रुपया साथ में नहीं लेके जाता, जिसके पीछे उसने जिंदगी लगा दी, लेकिन साथ में लेके तो गया ही नहीं। हकीकत है ना, ये फैक्ट है, ये रियलिटी है। इस चीज के ताल्लुक से हम सब कोई इनकार नहीं कर सकता। और मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, हम जो बात करने वाले हैं, हम इस चीज को कॉन्टेस्ट नहीं कर रहे हैं कि दुनिया फर्स्ट गोल है। हम ये कह रहे हैं आखिरत ही हमारा मकसद है, हमारी जिंदगी का मकसद है आखिरत की कामयाबी। दुनिया इम्तिहान है। अल्लाह ताला ने कहा सूरह मुल्क में सूरह 67 आयत नंबर 2, अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, वो जिसने मौत बनाई और जिंदगी बनाई ताकि तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन है जो अच्छे काम करता है। दुनिया की जिंदगी क्या है? आजमाइश है, इम्तिहान है, एग्जाम है। और हकीकत यह है कि ये दुनिया के अंदर बहुत सारा धोखा है। अल्लाह सुब्हान तआला ने कुरान में फरमाया सूरह आले इमरान में सूरह 3 आयत नंबर 185, वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया की जिंदगी नहीं है सिवाय धोखे का सामान, डिसेप्शन है। अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह फातिर में कहा सूरह नंबर 35 आयत नंबर 5, या अय्युहन नास, ए इंसानो, इन्ना वादल्लाहि हक, यकीनन अल्लाह का वादा सच्चा है, फला तगुर्रन्नकुमुल हयातु दुनिया, तो दुनिया की जिंदगी तुम्हें धोखे में ना डाल दे, ना तुम्हें धोखा देने वाला जो गुरूर है यानी कि शैतान है वो तुम्हें धोखे में ना डाल दे। तो दुनिया के धोखे में तो नहीं पड़ना है, दुनिया के अंदर ये नहीं समझना है कि ये सब कुछ है, ये मेरी जिंदगी का मकसद है। जैसा कई लोग बना देते हैं, मेरी जिंदगी का मकसद है मैनेजर बनना, मालदार बनना, ये कमाना, डिग्री हासिल करना, डॉक्टर बनना, जिंदगी का मकसद ये सब नहीं है। जिंदगी का मकसद है जन्नत पहुंचना, क्योंकि असल कामयाबी यही है कि कोई इंसान जन्नत पहुंच जाए। अगर उसके पास दुनिया का सब कुछ है और जहन्नम में पहुंच जाता है, फेलियर है वो इंसान। कुरान में अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया सूरह नंबर 3 आयत नंबर 185, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना ही है, वइन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, और तुम्हें तुम्हारा पूरा पूरा बदला सिर्फ क़यामत के दिन मिलेगा। दुनिया में नहीं है, दुनिया में हो सकता है कुछ हिस्सा मिले, लेकिन पूरा पूरा सिर्फ क़यामत के दिन। फमन ज़ुहज़िहा अन-नार, फिर वो जो जहन्नम की आग से बच गया, वउदखिलल जन्ना, और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फकत फाज, कामयाब है वो। वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, क्योंकि दुनिया की जिंदगी नहीं है सिवाय धोखे का सामान। मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, मैं आप सबको दावत देता हूं कि अगर आप ये दर्ज देखते वक्त ये सोचे थे कि ये दुनिया मेरा मकसद है, तो उसे मकसद बनाएंगे तो फेल हो जाएंगे। हम जो बात करने वाले हैं उसे मकसद से कम रख के बात करेंगे, हम उसे दुनिया में एक जरिए के तौर पर रखेंगे। दुनिया में एक ऐसी चीज जो एक इंसान हासिल करे जरिए के एतबार से, मिसाल के तौर पर हमें टॉयलेट भी चाहिए भाई दुनिया में रहने के लिए, लेकिन टॉयलेट से मोहब्बत नहीं हो जाती हमें। दुनिया में रहने के लिए माल भी चाहिए, लेकिन माल से मोहब्बत नहीं हो जानी चाहिए। जैसे अल्लाह ताला ने कहा वतुहिब्बुनल माल हुब्बन जमा, तुम माल से बिल्कुल जम के मोहब्बत करते हो, तो अल्लाह ताला ने इस चीज को अच्छा नहीं बताया। तो मोहब्बत इस चीज की नहीं हो, कामयाबी इसे ना शुमार करिए, ये ना समझिए मेरा गोल और मकसद है। लेकिन अगर कोई शख्स ये बात को मानता है ये मेरा गोल और मकसद नहीं है, लेकिन दुनिया में अल्लाह ताला ने रहने की इजाजत तो दी है ना, और दुनिया में सही तरह से रहकर ये तमाम चीजों को हासिल करने की इजाजत इस्लाम ने बिल्कुल दी है। कुरान की वाज़ह आयत है सूरह क़सस की सूरह नंबर 28 आयत नंबर 77, अल्लाह ताला ने कहा वला तंसा नसीबक मिन दुनिया, दुनिया के हिस्से को हासिल करना मत भूलना। तो दुनिया को हासिल करने इस्लाम ने हमें रोका नहीं है, इस्लाम ने यह बताया कि रहो, लेकिन ये ना भूलो कि क्यों रह रहे हो, इसे अपना मकसद ना बना लो। तुम्हारा मकसद है जन्नत। तो मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, मैं आप सबको दावत देता हूं कि हम सब अपनी जिंदगी के मकसद के ताल्लुक से बिल्कुल क्लियर पिक्चर पहले सामने रख दें, फिर आगे बात करेंगे। हमारे सामने बहुत क्लियर बात है कि कामयाबी उसी चीज को कहते हैं जब कोई शख्स जन्नत में कामयाब हो जाए। क्यों?
یہ دنیا اتنی انسگنیفیکنٹ ہے. صحیح مسلم کی حدیث آپ کو پتا ہوگی، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مد دنیا فی الآخرہ، دنیا کیا ہے، دنیا کیا ہے آخرت کے سامنے، سوائے کہ تم میں سے کوئی اپنی انگلی کو سمندر میں ڈبائے، دیکھو کیا لے کر آئے گی. ہم سمندر میں ڈباتے ہیں، کیا لے کر آتی ہے؟ بس اتنی سی ہے دنیا، اور جو سمندر بچا ہے نا وہ آخرت ہے، اتنی بڑی آخرت. اور اگر کوئی شخص دنیا میں بہت مالدار بن گیا، عزت بھی کما لی، بہت بڑا جینیس بن گیا، اپنے دنیا کی گول کو حاصل کر لیا، لیکن آخرت میں فیل ہو گیا، تو کیا آپ کامیاب کہیں گے اسے؟ کوئی شخص انگلی ڈبا کر آ گیا سمندر میں، میں انگلی ڈبا کر آ گیا اور سمجھتا ہے کہ میں کامیاب بن گیا، تو ہم کہیں گے یہ تو بیوقوفی ہے نا بھائی اس انسان کی. اسے تو سمجھنا چاہیے جو مین چیز ہے وہ تو سمندر ہے، یہ کچھ نہیں ہے. تو ہم یہ بات کو، یہ پکچر کو دھیان میں رکھیں. اب یہ دھیان میں رکھتے ہوئے آگے بات کرتے ہیں. اب ہمارا سوال یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو دنیاوی طور پر کامیابی پانی ہے اپنے کریئر میں، اپنے بزنس میں، اپنے پروفیشن میں، اسے مین گول بناتے ہوئے نہیں، اسے زندگی کا مقصد بناتے ہوئے نہیں، اپنی جگہ پہ رکھتے ہوئے اگر کوئی شخص اس میں کامیابی پانا چاہتا ہے، تو یقیناً کوئی غلط بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ اسے حاصل کرو. میرے برادرز اینڈ سسٹرز، میں آپ کے سامنے آج کے لیکچر میں 10 قیمتی اصول رکھنا چاہتا ہوں. اب کوئی شخص کہے گا بھئی دینداری تو نماز ہے، مسجد میں ہے، وہاں تک ہے، یہ دنیا کا بھی آپ سکھاؤں گے؟ ہاں، دنیا کا بھی اللہ تعالیٰ ہمیں بتائے گا. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمارا بنانے والا ہے. قرآن کی آیت ہے سورہ ملک کی، سورہ 67 آیت نمبر 14، اللہ یعلم من خلق، کیا جس نے ہمیں بنایا وہ نہیں جانے گا؟ یقیناً اللہ جانے گا، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ہر چیز کا علم ہے اللہ کے پاس، ہر چیز کی خبر ہے اللہ کے پاس. اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی کوئی بات آؤٹ ڈیٹڈ اس لیے نہیں ہوگی کیونکہ انسانوں کا نیچر جو ہوتا ہے نا، فطرت جو ہوتی ہے، وہ وہی رہتی ہے. آدم علیہ السلام کے بیٹوں میں جو بات تھی کہ جو نیچر تھا وہ نیچر آج تک کنٹینیو ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام کی بتائی ہوئی ہر چیز ہر زمانے کے لیے ہے کیونکہ اللہ کی طرف سے ہے. اب میرے برادرز اینڈ سسٹرز، اس بات پر یقین رکھیے کہ جو بات اللہ رب العالمین بتائے وہ ریئلی اچھی ہے، وہ لاسٹنگ طور پر اچھی ہے، اس کے فار فیچڈ ریزلٹس ہیں، اور دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ دنیا کے لوگ جب سکسس کے پیچھے بھاگتے ہیں نا، تو جائز ناجائز حلال حرام کچھ نہیں دیکھتے، صرف انہیں ایک چیز دکھتی ہے، سکسس. اسلام نے ایسے سکسس کو برا کہا ہے کیونکہ یہ تو بربادی ہے. اسلام جو چیز بتاتا ہے اس کے اندر آخرت کا بھی فائدہ ہے اور دنیا کا بھی فائدہ ہے. میں آپ کے سامنے ایک آیت رکھ رہا ہوں قرآن کی، سورہ نحل کی، سورہ 16 آیت نمبر 97، اللہ تعالیٰ نے فرمایا من عمل صالحاً، جو کوئی نیک کام کرے گا، من ذکرین او انثا، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، وہو مومن، بشرتے وہ مومن ہے، فلنحیینہ حیاتاً طیبہ، ہم اسے ایک بہت پاک زندگی دے دیں گے، ولنجزینہم اجرہم بأحسن ما کانوا یعملون، اور ہم اسے اس کا بدلہ اس کے بہترین عمل کے مطابق دیں گے. میرے برادرز اینڈ سسٹرز، آپ اس آیت پر ذرا غور کریے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے دو انعاموں کا ذکر کیا ہے. اس آیت کی کامنٹری میں مفسرین یہ پوائنٹ کو نوٹ کراتے ہیں اور بات کی طرف ہمارے دھیان کو لے جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ غور کرو، اس میں دو اجر کا ذکر ہے. پہلا اجر جو اللہ نے کہا، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً، ہم اسے ایک بہت اچھی پاک زندگی دے دیں گے. اور پھر اللہ نے کہا وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ہم اسے اس کا بدلہ اس کے بہترین عمل کے مطابق دیں گے. اعمال میں سب سے جو اچھے عمل ہوں گے اسے دیکھ کر اللہ تعالیٰ بدلہ دے گا. اس آیت کی کامنٹری میں مفسرین یہ بتاتے ہیں، کہتے ہیں یہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا میں بدلہ دوں گا، یہ آخرت کی بات ہو رہی ہے، لیکن یہ جو حیاتاً طیبہ بات ہوئی ہے یہ دنیا کی بات ہو رہی ہے، کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں حیاتاً طیبہ کسے دے گا؟ جو نیک کام کرے گا، بشرطے وہ ایمان والا ہے، چاہے مرد ہو یا عورت ہو. تو میرے بھائیوں میری بہنیں، حیاتاً طیبہ اسلام پر چلنے میں ہے، یہ بات ہمیں پتہ چل رہی ہے. حیاتاً طیبہ اللہ کی نافرمانی میں نہیں ہے، حیاتاً طیبہ دنیا کو مقصد بنا کر آخرت کو بھول جانے میں نہیں ہے. شیطان وعدے کرے گا، شیطان کہتا ہے کہ دیکھو
میرے راستے پہ چلو حیاتن طیبہ ملے گی، میرے راستے پہ چلو بہت اچھی زندگی ملے گی۔ انسان ایک گول بناتا ہے، سمجھتا ہے کہ یہ پوزیشن میرے لیے مقصد ہے، بھاگتا ہے بھاگتا ہے بھاگتا ہے، لیکن بھاگ کر فائنلی جب وہ چیز مل جاتی ہے، سوچتا ہے کہ یہ اچھے سے ٹاور میں میرا گھر ہو، اچھے سے اچھا فرنیچر ہو، بیوی خوش ہو جائے گی، بچے یہاں سے وہاں بھاگیں گے، گھر میں خوشی ہی خوشی ہوگی۔ لیکن جب ایسا مل جاتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں ایسے کتنے سارے لوگ ہیں، ایسے کتنے سارے گھر ہیں، خوشی نہیں ہے۔ لوگوں کو نیند کی گولی کھا کھا کے بھی سونا پڑتا ہے۔ پتہ چلا کہ خوشی کا کنیکشن ان چیزوں سے جو شیطان کرتا ہے ہمارے لیے، وہ صحیح بات نہیں ہے۔ لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ حیاتن طیبہ تمہیں ملے گی دنیا میں، کب؟ اگر تم ایمان لاؤ اور نیک کام کرو۔ میرے برادرز اینڈ سسٹرز، اس آیت سے ہمیں وہ ٹاپک ہمارا جو ہے اس کے تعلق سے اور واضح ڈائریکشن دکھ رہا ہے کہ اسلام نے دنیا کا بھی وعدہ کیا ہے۔ ایک اور واضح آیت میں بتاتا ہوں، سورہ طلاق میں ہے، سورہ نمبر 65 آیت نمبر 2 اور 3۔ اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو اللہ سے ڈرے گا، جو تقوی اختیار کرے گا، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اللہ اس کے لیے راستہ نکالے گا، وَيَرْزُقْهُ، اور اسے رزق دے گا، مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے۔ آدمی سوچتا ہے میرا رزق آئے گا تو یہاں سے آئے گا، یہ باس ہے میرا، یہ مجھے سیلری دے گا، میرا رزق ہے، یہ میرا بزنس ہے، یہاں سیل ہوگا کماؤں گا، یہ میرا رزق ہے۔ اللہ نے کہا اگر تم تقوی اختیار کرو گے، اللہ تمہیں رزق دے گا جہاں سے تم سوچ بھی نہیں سکتے، سوچ نہیں سکتے ہو، وہاں سے دے گا۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تقوی اختیار کرنے سے اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ کیا ہے، جو دنیا کی چیز ہے، یہ دنیا کی چیز ہے۔ تو اسلام نے یہ نہیں کہا کہ دنیا میں جیسے کہ ایک انسان کو کچھ نہیں ملے گا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ دنیا کا تو تمہیں ملنے کا کوئی چانس ہی نہیں، آخرت میں دوں گا نا۔ اللہ تعالیٰ نے آخرت کا جہاں وعدہ کیا ہے تو دنیا کا بھی وعدہ ساتھ ساتھ میں کیا ہے، لیکن آخرت خیر و ابقا ہے، خیر ہے اور باقی رہنے والی ہے، آخرت ہمارا مقصد ہے۔ دنیا میں پیسہ ملتا بھی ہے، رزق ملتا بھی ہے، دنیا کی کامیابی ملتی بھی ہے، تو یہ آزمائش ہے، ہاں انعام کے طور پر بھی اللہ کی طرف سے ملتی ہے، سزا کے طور پر بھی ملتی ہے۔ تو یہ بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے آئیے ہم وہ اصولوں کو دیکھتے ہیں جو قرآن و حدیث سے ملتے ہیں۔ تو میرے برادرز اینڈ سسٹرز، اس انٹروڈکشن کو دھیان میں رکھتے ہوئے آئیے ہم شروع کرتے ہیں وہ 10 قیمتی اصول جو قرآن اور حدیث سے ہمیں ملتے ہیں، اور جن پر اگر کوئی عمل کرے گا اسے دنیا کی کامیابی بھی ملے گی، آخرت کی کامیابی بھی ملے گی۔ میرے برادرز اینڈ سسٹرز، میں آپ کے سامنے یہ 10 اصول جو رکھ رہا ہوں، اس سے پہلے آپ کو یہ بات بتا دوں کہ صرف 10 ہی اصول نہیں ہیں، قرآن و حدیث میں آپ کو خزانے ملیں گے، لیکن آپ کو وہاں سے تعلق جوڑنا ہوگا، وہاں سے ہمیں قربت حاصل کرنی ہوگی، اس کی کلوزنس حاصل کرنی ہوگی، تو کنٹینیوسلی ایسے پرلز ملتے رہیں گے۔ لیکن میں نمونے کے طور پر، ایک ایگزامپل کے طور پر یہ 10 باتیں قرآن و حدیث سے رکھ رہا ہوں، صرف ایک ایسے مقصد کے تحت کہ ہم جانیں کہ یہاں پہ کتنا بڑا خزانہ ہے ان چیزوں کا، اور یہ 10 چیزیں بھی ایسی چیز ہے کہ جن پر اگر کوئی عمل کرے تو اسے انشاءاللہ ریزلٹس ملیں گے دنیا میں بھی، اللہ کی مدد سے، اللہ کی مرضی سے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کچھ ایسا سسٹم رکھا ہے کہ جیسے مثال کے طور پہ بارش آتی ہے نا، تو ایسے ہی نہیں آ جاتی کہ اوپر سے بارش آ گئی، بارش آتی ہے تو پہلے بادل آئیں گے، بادل آئیں گے ویسے سرکمسٹانسز کریٹ ہوں گے، ویسی ہوائیں چلے گی، بادل ٹکرائیں گے، پھر بارش کے ٹیپے وہاں سے نکلیں گے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا تو ڈائریکٹلی بھی بارش کے ٹیپے آ سکتے تھے، اللہ تعالیٰ قادر ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سسٹم رکھا ہے دنیا میں۔ میرے برادرز اینڈ سسٹرز، کئی بار مسلمان جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں، یہ بھول جاتے ہیں کہ اسلام نے کچھ ذریعوں کا بھی معاملہ سکھایا ہے۔ ہم یہ بات کی طرف آئیں گے کہ مثال کے طور پر اگر دنیاوی کچھ کامیابی اللہ تعالیٰ دے رہا ہے کسی کو، تو کچھ اصول بھی ہے، کچھ ایسے بادل، کچھ ایسی ہوائیں، کچھ ایسے فینومینا جس سے کہ وہ ریزلٹس پیدا ہوں گے۔ آف کورس دنیا میں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو کسی کو ایسے بھی نواز دیتا ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے، لیکن ایک نارمل چیز ہوتی ہے، ایک ایکسیپشنل سچویشن ہوتی ہے۔ تو آئیے ہم اس چیز میں بنا اور ڈسکشن کے پوائنٹس کو شروع کریں۔ سب سے پہلا پوائنٹ، سب سے پہلا پوائنٹ ہمارے لیے ہے، وہ ہے علم حاصل کرنا، نالج حاصل کرنا۔ میرے برادرز اینڈ سسٹرز، اسلام نے سارے بینیفیشل نالج، نفع والا علم کو انکریجبل علم بتایا ہے، جس کے حاصل کرنے کو بہتر بتایا ہے۔
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये दुआ भी सिखाई और ये हुक्म भी दिया। हमें सुनन इब्न माजा में सही सनद से हदीस मिलती है, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि अल्लाह से दुआ करो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया, अल्लाह मैं तुझसे मांगता हूँ नफा देने वाला इल्म, बेनिफिशियल नॉलेज। नफा देने वाला इल्म जो होता है सब हमारा है, चाहे मैनेजमेंट का इल्म हो, चाहे मेडिसिन का इल्म हो, चाहे टेक्नोलॉजी का इल्म हो, इंजीनियरिंग का इल्म हो, चाहे कोई हुनर हो, कोई फन हो, चाहे कोई चीज हो, सारा जो बेनिफिशियल इल्म होता है वो सब हमारा है। ऑफ कोर्स सबसे ज्यादा नफे वाला इल्म तो आखिरत का इल्म है, क्योंकि किसी को अगर आखिरत के ताल्लुक से अपनी जिंदगी के मकसद को नहीं जानता तो हम कहते हैं ये इंसान जाहिल है, इग्नोरेंट है। सबसे फायदेमंद इल्म वो इल्म है जो उसे आखिरत में काम आएगा, लेकिन सारा बेनिफिशियल इल्म हमारा है। कोई ऐसा इल्म भी होता है जो बेनिफिशियल नहीं होता, जैसे मिसाल के तौर पे जादू का इल्म, ये क्या है, नुकसानदेह इल्म है, ये सीखना भी कुफ्र होता है। लेकिन नॉर्मली सारी नफे वाला इल्म जो है वो हमारा इल्म है, उसके ताल्लुक से हम ये नहीं करेंगे जैसे लोग डिवाइड कर देते हैं, ये दीनी इल्म है, ये सब दीनी इल्म नहीं है। नहीं, ये सब हमारे लिए है, अल्लाह ताला ने हमें ये सब चीज हासिल करने इनकरेज किया है। तो हम देखते हैं मुस्नद अहमद में हदीस है, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि बद्र की जंग के बाद जो कैदी थे, काना नासु मिनल असरा यौम बद्रिन लम यकुन लहुम फिदाहुम, कि जो कैदी बद्र की जंग के, जिन्हें पकड़ा गया था और जिनके पास अपने आप को आजाद कराने के लिए कोई रैंसम फिदिया नहीं था, فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم فداهم ان يعلموا اولاد الانصار الكتابة, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے فدیہ کو یہ رکھا کہ وہ انصار کے بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھائے۔ مسند احمد میں حدیث ملتی ہے جس کی تحقیق شعیب ارنوت نے جو بتائی ہے, حدیث صحیح سند سے ہے۔ میرے برادرز اینڈ سسٹرز, یہاں پوائنٹ کیا ہے, بدر کی جنگ میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کامیابی دی, اب کئی دشمن کے قیدی پکڑے گئے, दुश्मन के कई लोग जो लड़ने आए थे, मारने आए थे, पकड़े गए वो लोग। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए ये फिदिया, अपने आप को आज़ाद कराने का एक मेथड उनको दिया कि तुम हमारे जो अंसार के बच्चे हैं इनको तुम लिखना पढ़ना सिखाओ। इतने बच्चों को तुमने लिखना पढ़ना सिखा दिए, आज़ाद हो गए तुम। इमेजिन कर सकते हैं आप, ये लोग लड़ने आए थे, मारने आए थे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको क्या बना दिया, टीचर बना दिया। अब वो टीचर बन गए, पता चला कि इस्लाम ने सिखाया है कि दुश्मन के पास भी अगर कोई इल्म है तो उससे भी सीख लो, उससे भी वो इल्म हासिल कर लो। तो हम देखते हैं इस्लाम के अंदर तालीम और एजुकेशन की इतनी ज्यादा अहमियत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मन को भी क्या बना दिया, टीचर बना दिया,